اسلام علیکم دوستو، آپ اس وقت موجود ہیں ہمارے یوٹیوب کے چینل ورلڈ ریئلٹی پہ۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے پاکستان کے 10 بڑے سیاستدانوں کے بارے میں جن کی جوتوں سے میزبانی کی گئی تھی۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ لیکن دوستو، ویڈیو آگے بڑھانے سے قبل آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ پہلے ہمارے چینل ورلڈ ریئلٹی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبانے کے بعد آل پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ نمبر 10، ڈاکٹر شیر افغان نیازی۔ دوستو، ان کے اوپر بھی کئی بار جوتا اچھالا گیا ہے۔ نمبر 9، ارباب غلام رحیم۔ دوستو، ارباب غلام رحیم جو کہ پاکستان کے سابق وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں، جو کہ کئی مرتبہ جوتے کا سامنا بھی کر چکے ہیں۔ نمبر 8، سابق وفاقی وزیر اخلاق رشید پرویز۔ دوستو، اخلاق رشید پرویز بھی کئی بار جوتا کھا چکے ہیں۔ نمبر 7، سابق وزیر داخلہ احسن اقبال چودھری۔ دوستو، احسن اقبال چودھری پر بھی ایک تقریب کے دوران جوتا اچھالا گیا تھا۔ نمبر 6، موجودہ وزیر ریلوے شیخ رشید۔ دوستو، شیخ رشید پر لاہور ریلوے اسٹیشن پر جوتا اچھالا گیا تھا۔ نمبر 5، سابق وفاقی وزیر خواجہ آصف۔ دوستو، ان کے اوپر جوتا تو نہیں پھینکا گیا تھا، لیکن ان کے چہرے پر سیاہی ضرور پھینکی گئی تھی اور ان کا چہرہ کالا ہو گیا تھا۔ نمبر 4، سابق صدر پاکستان جنرل پرویز مشرف۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ ان پر 2 مرتبہ جوتا پھینکا گیا تھا۔ کراچی کے ایک وکیل نے بھی ان پر جوتا پھینکا تھا۔ نمبر 3، سابق صدر پاکستان آصف علی زرداری۔ دوستو، ان پر بھی انگلینڈ میں جوتا اچھالا گیا تھا اور وہ جوتا مارنے والے پاکستانی شہری تھے۔ نمبر 2، پاکستان کے 3 مرتبہ وزیر اعظم کے عہدے پر منتخب ہونے والے میاں محمد نواز شریف۔ دوستو، ان پر لاہور میں ایک تقریب کے دوران جوتا اچھالا گیا تھا اور یہ بات میڈیا میں کافی مشہور بھی ہوئی تھی۔ نمبر 1، عمران خان۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ جب خواجہ آصف کے منہ پر سیاہی پھینکی گئی تھی اور احسن اقبال کی تقریب کے دوران ان پر جوتا اچھالا گیا تھا، تو انہی دنوں فیصل آباد میں ایک انتخابی جلسے کے دوران عمران خان کے اوپر بھی جوتا اچھالا گیا تھا، لیکن یہ بال بال بچ گئے تھے۔ دوستو، اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد پاکستان کی ان اعلیٰ شخصیات کی تذلیل کرنا ہرگز نہیں تھا، بلکہ یہ ایک انفارمیٹو ویڈیو ہے۔ تو ناظرین محترم، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کا بٹن دباتے ہوئے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنے قیمتی آراء ضرور بتائیے گا، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب کے چینل ورلڈ ریئلٹی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبانے کے بعد آل پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اگلی ویڈیو آنے تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔